زبور 87 اس کی بنیاد مقدس پہاڑوں میں ہے خداوند سیون کے پھاٹکوں کو یعقوب کے سب مسکنوں سے زیادہ عزیز رکھتا ہے اے خدا کے شہر تیری بڑی بڑی خوبیاں بیان کی جاتی ہیں میں راہب اور بابل کا یوں ذکر کروں گا کہ وہ میرے جاننے والوں میں ہیں فلسطین اور سور اور کوش کو دیکھو یہ وہاں پیدا ہوا تھا بلکہ سیون کے بارے میں کہا جائے گا کہ فلاں فلاں آدمی اس میں پیدا ہوئے اور حق تعالی خود اس کو قیام بخشے گا خداوند قوموں کے شمار کے وقت درج کرے گا کہ یہ شخص وہاں پیدا ہوا تھا گانے والے اور ناچنے والے یہی کہیں گے کہ میرے سب چشمے تجھ ہی میں ہیں۔